أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص. سبحان الله لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليكم عليه عزيز عليه ما عنتم حريص. سبحان الله لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. سبحان الله ما شاء الله. فإن تولوا فقل حسبي الله بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى. سبحان الله ما شاء الله. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل
وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله. آمنت بالله صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارية وما القارية وما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش وأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه وأمه هاوية وما أدراك ما هي نار الحامية. صدق اللہ العظیم. اللہ تعالیٰ کی توفیق نال اللہ نے مہربانی نال اسا پھر جمعرات دا دن ہے اور کل جمعہ نا دن ہے. اللہ تعالیٰ نے توفیق نال اسا پھر ساتھی سارے کٹھے ہوئے ہیں. کچھ ساتھی آئے کچھ نہیں آئے. 7:30 نا ٹائم ہے میرا خیال. 7:30 ہو گئے تے الحمدللہ شکر الحمدللہ کہ صرف اس واسطے بیٹھنے ہیں کہ آخرت ساری اچھی ہو جائے قبر نہیں زندگی ساری آسان ہو جائے عذاب کو نو بچ جائیے اللہ نے ناراضگی کو نو بچ جائیے اللہ نے عذاب کو نو بچ جائیے حشر نے میدان نے جڑے وہ عذاب ہونا اس کو نو بچ جائیے تکلیف ہونی ہے حشر نے میدان نہیں پل سرات نہیں وہ آسان ہو جان اور پل سرات پار ہو جائے. اس واسطے اسا سارے ساتھی کٹھے ہونے ہیں ہر جمعراتی بیٹھنے ہیں تے کٹھے ہونے ہیں کوئی نعت پڑھنا ہے کوئی بیان کرنا ہے کوئی تلاوت کرنا ہے تے اللہ تعالیٰ ساڈا یہ بیٹھنا اٹھنا قبول فرمائے یہ محنت کرنا قبول فرمائے. آمین سم آمین. میں ایک آیت ایک سورت پڑھی ہے چھوٹی جی. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں القاریہ و ملکاریہ کھڑکڑانے والی. کھڑکڑانے والی کی ہے کھڑکڑانے والی کی ہے تسا کی پتا کہ کھڑکڑانے والی کی ہے. میں یہ تو اردو چ ترجمہ ہے کہ کھڑکڑانے والی کیا ہے لیکن میں پنجابی تسا کی دساں کھڑکڑانے لی ہے کہ ایک ڈبے نے بچ کوئی تھوڑی بجری پا لو تھوڑی مٹی پا لو تھوڑا پانی پا لو تھوڑے مطلب اور چیزاں پا لو اور پھر ایس طرح کھڑکاؤ نا کہ آواز آنی ہے نا کھڑکڑانے بھی ایس طرح. اسی ایسا یہ زمین اور آسمان نے بھی جو کچھ ہے اللہ تعالیٰ نے بنایا تو اس کے اللہ تعالیٰ نے اگے تو یہ بالکل اتنے جی ڈبی جی ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ اس دن کھڑکڑا سن ایس طرح کھڑکڑا سن ڈبے ہیں یہ زمین آسمان ہے ایس طرح تو پھر کھڑکڑا سن ایس طرح تو تسا کی وما ادراک ملکاریہ اور تمہیں کیا معلوم کہ کھڑکڑانے لکھے ہے. سمجھ آ رہی ہے بھی صاحب کہ کھڑکڑانے لی اس لیے کھڑکڑا سن تے پھر اس لیے یہ جڑے انسان ہیں انسان دیوانے اور پاگل ہو جائے سن پروانے نہیں طرح ہو جائے سن پروانے جس طرح نہیں ہونے اس طرح ہو جائے سن تے پھر اس تو بعد پروانے نہیں طرح ہو جائے سن تے الحمدللہ
السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. ما شاء الله جميل. صد دروازه دور زبير صاحب فلقاريا وملقاريا نا ترجمہ اکارے سا اردو چ تے ہو گیا نا کھڑکڑانے لی تے تسی کی پتہ کہ کھڑکڑانے لی کی ہے وہ مادرا کا ملکاریا تے کھڑکڑانے لی کی ہے میں دس رہا سا کہ ڈبے نے وچ پا لو نا بجری بھی تے وچ ہی پا لو مطلب مٹی بھی وچ ہی مطلب کوئی دال ساگ بھی پا لو تے پھر وہ ڈبے ایں کھڑکڑاؤ نا تے او آواز بھی آسی تے سارا او کے ہوسی بجری شجری سارا کچھ مکس ہو جیسے او مکسر بھی آندا نا او مکسر بھی آنا نا تے او مکسر اچ تسا پاسو نا تے سارا کچھ مکس ہو جیسی تے اللہ تعالی کے فرما رہے ہیں پنجابی چ تاں جی سانو قران مجید دی سمجھ لگ جائے کہ قران مجید اچ اللہ تعالی سانو کے فرما رہے ہیں کہ اے زمین اور آسمان اللہ تعالی نے اگے بالکل اتنی جی ڈبی ہے اور ڈبی نے وچ پہاڑ بھی ہیں بندے بھی ہیں انسان بھی ہیں چرند پرند بھی ہیں تے زمین بھی سب کچھ ہے تے پھر اللہ تعالیٰ او کے کہہ رہے ہیں کہ کھڑکھڑانے والی جلی آسی تے اللہ تعالیٰ کھڑکھڑاسن پھر ڈبیاں ڈبا نہ کہو اللہ تعالیٰ نے سامنے ایک چھوٹی جی ڈبی ہے کھڑکھڑاسن اور پھر اس تو بعد میں اپنی گل کرنا کہ وہ پنڈ عزیز میری ویلی کتنے نظر آسی وہ جلے ڈبے ایسا کھڑکھڑاسن وہ ویلی نہیں نظر آ ڈگی پھر اسلام آباد تر پلاٹ نے ایک پائی نا دو میرے ٹھیک ہے وہ سوان گارڈن فیس ٹو بڑا نام ہے جی یہ مینو یہ دسو میں اپنے نال گل کر رہا اپنے نال کر رہا کہ وہ دو پلاٹ کتنے وہ کچلے اللہ تعالیٰ اس ڈبیاں ہی کھڑکڑا سن تے وہ پلاٹ وہ کس طرح پلاٹ نہ میں تعین کر سا کہ میرا پلاٹ کتنے ہے پتہ نہیں چلے گا پھر وہ چمنزار مکان لیتا جی وہ بڑے بڑا نائش کشمیر چمن کالونی چ بھی ہے چمنزار بھی ہے وہ بڑا کم ہو رہا چھوٹا بھائی وہ تیار کر رہا لیکن وہ میں کہنا کہ یہ کھڑکڑانے والی آگ ہی جلے تو اس لیے سانو کس طرح پتا چل سی بجری کتنے مٹی کتنے پہاڑ کتنے انسان کتنے ہے سارا کچھ وچ ہی ہے نا اسی نے وچ سمندر بھی ہے نا پہاڑ بھی ہے نا پھر اگے اللہ تعالیٰ کے فرما رہے ہیں ملکاریا وہ مادرا کا ملکاریا یوم اکون نازک الفراش المخصوص انسان ہو جسن دیوانے دی طرح اور پاگل دیوانے نہیں ہونے اس طرح ہو جسن ٹھیک ہے پھر اگے کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالی کہ وہ مادرا کا ملکاریا یوم اکون نازک الفراش المخصوص وہ تکون الجبال کلہن المنفوش جبال کہنے پہاڑ تے پہاڑ اس طرح ہو سن کہ رنگ برنگی اون یعنی ایسا بچپن تکیا کہ بھی وہ جڑا نہیں تسان بھی سارے تکیا ہونا کہ وہ اون جڑی اپنا وہ پنجنن وہ ڈنڈا جا ایک ہونا تے اون نال پنجنن تے پھر روح اینج اڈنا ہے جلے وہ اللہ تعالیٰ اس نے فرما رہے رنگ برنگی اون نی طرح ہو جیسی کہ پہاڑ جبال پہاڑ اس طرح ہو سن کہ اون نی طرح اڈنے ہو سن ٹھیک ہے تے پھر اگے کہ اللہ تعالی فرما رہے ہیں جبال منفوش اما من سکولت موازینہ جس نہ نیکیاں نہ پرلا تھوڑا جا بھارا ہو سی نا وہ تے ویری یاشی چ ہو سی وہ تے اس کوئی پرابلم نہیں اڑ گئی ٹھیک ہے تے جیڑی نے جس نے نیکیاں نہ پرلا تھوڑا جا لو ہو سی نا تے پھر اولا حاویہ وچ ہو سی اور حاویہ تو سائیں کے پتا نار الحامیہ یعنی نار الحامیہ کہ بڑکتی ہوئی آگ ہو سی وہ اس سے چوسی پر بڑکتی ہوئی آگ ہے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین سانو پہلی پتا چل جائے کہ بھئی اسا پہلی تیاری کر لیے ایگزام نہیں پیپر بھی نکل گیا ہے یعنی پیپر نے سوال بھی آ گئے تے جواب بھی آ گئے تے پھر اساں اس تو پہلے پہلے نا اساں اے تیاری کر لی ہے کہ بھی بجری سمٹ سارا کچھ گول مول ایسا کھڑکڑا سی اللہ تعالیٰ تے اس کھڑکڑانے تو پہلے پہلے نا اساں کوئی ایسی کوئی چیز کر لی ہے ایسا مکان آخرت بنا لی ہے جس سانو وہ پل سرات
عشر رمضان عالم برزخ نی زندگی وہ آسان ہو جائے صرف اس سے ایسا بیٹھنے ہیں سارے ساتھی کٹھے ہونے ہیں کہ اللہ اور اللہ نے حبیب نی بات کرنے ہیں ایمان یقین اور تقوی نی بات کرنے ہیں تے بس ساری نیت یہ ہے اور اگر کوئی غلطی ہو جائے تے سانو اللہ تعالی معاف فرمائے ساڈا مقصود مطلوب اللہ اور اللہ نے محبوب اس تو علاوہ اور ساڈا کوئی ہو نہیں ہے تے نعت بھی چلے نال ذکر بھی کرنا ہے اللہ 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 تاں جی او بھی تے کمائی کر رہے نعت جڑے پڑھ رہے وہ بھی اپنے انہوں نے نیت کے مطابق ہے لیکن ساری نیت کی ہوگی کہ اصا وہ جو دم غافل وہ دم کافر یعنی کوئی دم غافل نہ جائے اللہ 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 سارے سینے بچ اللہ اللہ وہ نعت پڑھ رہے ہیں وہ سانو یاد کرا رہے ہیں اللہ نے محبوب نے محبت نے بارے گل کر رہے اسا اللہ وان ذکر کریے اللہ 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 تاں جے ساڈا بھی ٹائم ضائع نہ ہوئے اسا بھی کمائی کر لیے وہ سات پونڈ گھنٹہ نہیں ہے اتنے بڑے بڑے لمبے پونڈا نے گھنٹہ ہے ایک منٹ بڑے کے لمبے وہ پونڈا نے کہ اصا سات پونڈ واسطے کس طرح ہے مطلب اگے پیچھے کرنے تے سانو اللہ تعالیٰ سمجھ عطا فرمائے اللہ تعالیٰ خیر عطا فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ میں چپ کھڑا ہوا دربار مصطفیٰ میں میں چپ کھڑا ہوا ہوں دربار مصطفیٰ میں اور آنکھوں سے بولتا ہوں دربار مصطفیٰ میں اور سے بولتا ہوں دربار مصطفیٰ میں میرا وجود جیسے گم ہو کے رہ گیا ہے میرا وجود جیسے گم ہو کے رہ سے بچھڑ گیا دربار مصطفیٰ میں خود سے بچھڑ گیا دربار مصطفیٰ میں میں چپ کھڑا ہوا دربار مصطفیٰ میں اور آنکھوں سے بولتا دربار مصطفیٰ میں محسوس ہو رہا تھا صدیاں سمٹ گئی ہیں محسوس ہو رہا تھا صدیاں سمٹ گئی ہیں کچھ دیر ہی رہا ہوں دربار مصطفیٰ کچھ دیر ہی رہا ہوں دربار مصطفیٰ میں چپ کھڑا ہوا ہوں دربار مصطفیٰ میں اور آنکھوں سے بولتا ہوں دربار مصطفیٰ میں آنسو ندامتوں کے ہیں چشم تر سے جاری آنسو ندامتوں کے چشم تر سے جاری چھپ چھپ کے رو رہا ہوں دربار مصطفیٰ میں چھپ چھپ کے رو رہا ہوں دربار مصطفیٰ چپ کھڑا ہوا دربار مصطفیٰ
رحمت کا در کھلا ہے دربار مصطفیٰ میں رحمت کا در کھلا ہے دربار مصطفیٰ میں بن مانگے مل رہا ہے دربار مصطفیٰ میں بن مانگے مل رہا ہے دربار میرے مرنے کے بعد کوئی پوچھے تو کہنا میرے مرنے کے بعد کوئی پوچھے تو کہنا وہ نعت پڑھ رہا دربار مصطفیٰ وہ نعت پڑھ رہا دربار مصطفیٰ چپ کھڑا ہوں دربار مصطفیٰ میں اور آنکھوں سے بولتا ہوں دربار مصطفیٰ میں ذکر شروع کر دے اللہ دے دل میں زبان نہیں
مهجن دل کے غنچے
پچھلے ہفتہ پیش کیتا ہے کملی والے مدینے بولا لا مینوں کملی
والے ہادی نے بولا لا مینو میرا روزے دے آمن دا دل کردا اک وار جے دید نصیب ہوئے مینو دکھڑے مولا میں شیر میاں محمد باغ شرف فیکٹری سرکار رحمت اللہ علیہ او والحمد سنا الہی او والحمد سنا الہی تے جو مالک ہر ہر دا بن جاندا ہی میرا جو جو رزق کسے دا کیتا تا لکھیا کدی نہ ڈالے لکھ کروڑ تکے بریاویا تا پھر بھی او ہوئی پالے مرشد دے دروازے کے تے موکم لئے جگا او نوے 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 یار بنائیے تے وانگ کمینیاں لوکا تے جیڑا جس دا عاشق ہوئے جیڑا جس دا اوے عاشقی ہوئے تے اسے دی گل کردا لکھ عذر بہانے کر کے تے او دے مرنے مردہ
చెప్తున్నాడు ఫిర్మాయిస్ జీ. మాలా సత్యాజామయ్య మమ్మల్ పక్ష సిద్ధారంతో ఉన్నారు. سہی کنگال سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ پھر ماں کی گود میں مجھے
ٹھنڈک ہوئے حاضر یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پھر ماں کی گود میں مجھے ٹھنڈک ہوئی حاصل اے ماں اے یاد مجھے گنبد خضرا بلندی
پہ مقدر کا ستارہ آیا چاند کو توڑ دیا توڑ کے پھر جوڑ دیا چاند کو توڑ دیا توڑ کے پھر جوڑ دیا ایسا دنیا خانوں میں بت گرے ٹوٹ کے دنیا کے بت خانوں کے جب سے مکے میں جب سے مکے میں محمد وہ ہمارا آیا کس بلندی پہ مقدر کا ستارہ آیا آمنا گر تیرے اللہ کا پیارا آیا ناز کر اب کیوں نہ کرے اپنے مقدر پہ شہر ناز اب کیوں نہ کرے اپنے مقدر پہ شہر ظلم تو کفر میں ظلم تو کفر دارا آیا کس بلندی پہ مقدر کا ستارہ آیا آمنا گر تیرے اللہ کا پیارا آیا آمنا گر تیرے اللہ محمد صلی علی رسولنا صلی علی محمد غم کے بادل خوشیاں مناؤ کملی والا کیا سبحان اللہ مومنو خوشیاں مناؤ کملی والا
اللہ اور چہرائے والفجر سے اور گیسوئے واللیل سے چہرائے والفجر سے اور گیسوئے کڑی بڑی کرما والڑی
ਇੱਕ ਲੱਖ ਤੇ 24000 ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਰਲੜੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਹੈ ਨਸੀਬ ਚੰਗੇ ਜਿਸ ਨੇ ਚੁੰਮ ਲਈ ਰੋਜ਼ੇ ਦੀ ਜਲੜੀ ਏ ਮੈਂ ਉਸੇ ਮਹਬੂਬ ਦਾ ਉਮਤੀ ਆ ਜਿਸ ਤੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਕਮਲੀ ਗਲੜੀ ਏ ਮੁਸਤਫਾ ਜਾਨ ਰਹਿਮਤ ਪਹਿਲਾ ਖੁਸਲਾਮ ਸ਼ਮਾਏ ਬਜ਼ਮੇ ਆਦਾਦ ਪਹਿਲਾ ਖੁਸਲਾਮ